کہ کیا جو شخص مکہ مکرمہ میں رہتا ہو اس کے لیے ذوالقعدہ میں کے مہینے میں عمرہ کرنا درست ہے؟ عمرہ کرنے سے کوئی دم تو لازم نہیں ہوگا ان پر؟ جی جو شخص مکہ میں رہتا ہے اور اس حکم میں وہ شخص بھی شامل ہے جو میقات ہے، میقات اور مکہ کے بیچ میں جو حل کا علاقہ کہلاتا ہے، اس میں رہنے والے کے بھی یہی حکم ہے۔ تو حکم یہ ہے کہ اگر ان کا ارادہ ہے اس سال حج کرنے کا تو پھر تو عمرہ وہ نہ کرے حج کے مہینوں میں، اور اگر عمرہ کریں گے تو پھر گناہ بھی ہوگا اور ان کو جنایت کا دم بھی دینا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر ان کا ارادہ حج کرنے کا نہیں ہے تو پھر کسی بھی وقت میں وہ جو 5 دن ہے عمرے، اس کے علاوہ عمرہ کر سکتے ہیں اور 1 سے زائد بار بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس پہ ہے کہ حج کی نیت کا ارادہ ہے یا نہیں ہے۔